مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. خداوند آپ سب کو برکت دے. اور سکرین کے اوپر ہی میرا واٹس اپ نمبر ہے, جس کا بھی کوئی بھی سوال ہو, کوئی بھی گیت کا لنک سینڈ کرنا ہو, تو آپ لوگ مجھ سے واٹس اپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اینی ٹائم, کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں. میں کوئی اتنا بڑا استاد بھی نہیں ہوں کہ میں کسی کے فون کا جواب نہ دوں. میں سب کے فون کا جواب دیتا ہوں جو بھی مجھ سے بات کرنا چاہے. تو خداوند آپ سب کو اپنی پناہ میں رکھیں. یہ آج ہم زبور کریں گے, اے خداوند میرے تو یوں کر رکھوالی. یہ ہم لڑکیوں کے کھرے سے بھی کریں گے, اور لڑکے بھی اسی کھرے سے کر سکتے ہیں. تو خداوند آپ سب کو پناہ میں رکھے. خداوند آپ سب کو برکت دے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے. گاڈ بلیس یو آل.